अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं तैयब ज़री। वेलकम टू प्यारा इस्लाम। प्यारा इस्लाम के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, नाजरीन गिरामी, क्या आप जानते हैं कि 8 अगस्त को बिल्लियों का आलमी दिन मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का आगाज़ जानवरों की फलाह के लिए काम करने वाले इदारे इंटरनेशनल फंड फॉर एनिमल वेलफेयर की जानिब से 2002 में किया गया और इसका मकसद इस मासूम सी दोस्त यानी बिल्ली का ख्याल रखने की तरफ तवज्जो दिलाना है। हमारी आज की वीडियो का मौजू भी बिल्लियों से मुतालिक है, जिसे शेर की खाला भी कहा जाता है। आज की इस वीडियो में हम बिल्लियों से मुतालिक दिलचस्प मालूमात आपसे शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि ईद उल अज़हा के मौके पर बिल्लियां कहाँ रूपोश हो जाती हैं, वो कौन से लोग हैं जो बिल्ली की कुर्बानी करते हैं, कौन सी बिल्ली घास खाना पसंद करती है, बिल्ली को ख्वाब में देखने की क्या ताबीर हो सकती है। ये सब कुछ जानने के लिए इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल प्यारा इस्लाम को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जितनी भी वीडियो आएँ आप तक बआसानी पहुंच सकें। नाजरीन गिरामी, अल्लाह पाक की हर तख्लीक करदा मखलूक में कोई ना कोई हिकमत पोशीदा है। बिल्ली को पैदा करने की अल्लाह पाक की हिकमत कुछ यूँ है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर पानी की सूरत में सैलाब का अज़ाब आया और अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाकर उसमें सवार होने और हर जानदार और परिंदे का एक एक जोड़ा कश्ती में महफूज करने को कहा। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील की। कश्ती पानी में थी और उस दौरान कश्ती में चूहे पैदा हो गए। उन्होंने कश्ती में मौजूद तमाम अनाज और गल्ला ख़राब और कश्ती को काटना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से कश्ती में पानी दाखिल होने का खदशा पैदा हो गया। तब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए परवरदिगार, मुझे इन चूहों से निजात दिला। उस वक्त अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पैगाम देकर भेजा कि ए नूह, कश्ती में मौजूद शेर की पीठ पर हाथ फेरो। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने शेर की पीठ पर हाथ फेरा तो शेर को ज़ोरदार छींक आई और उसकी नाक के दोनों नथनों से बिल्लियों का एक जोड़ा नर और मादा कश्ती में गिर पड़े, जिन्होंने कश्ती में मौजूद सारे चूहों का सफाया कर दिया। दोस्तों, ये सवाल इंतहाई आम है कि ईद उल अज़हा के दिनों में बिल्लियां कहाँ रूपोश हो जाती हैं। इस हवाले से कई सवालात और कई जवाबात सामने आए हैं कि बिल्लियां इस रोज़ कहाँ जाती हैं। इस हवाले से जुड़े कई सारे अफसाने भी हैं, मगर कई रिवायात जो बताती हैं वो ये हैं कि बिल्लियां उस दिन सबसे गंदी जगहों पर जाती हैं, जहां उनको बहुत सारा गोश्त मिलता है, जो ईद के रोज़ कुर्बानी के बाद उस जानवर की बाकियात की सूरत में उनको मिल जाता है, जिन्हें लोग गंद के तौर पर फेंक देते हैं। इस्लामी तालीमात में ईद उल अज़हा की सुबह बिल्लियों के गायब होने की वाज़ेह वजूहात बयान नहीं की गई। ख़ास तौर पर जिस वक्त कुर्बानी की जा रही होती है तब ये बिल्लियां आपको अपने इर्द गिर्द नज़र नहीं आएंगी, जिसकी वजह से कई लोगों के ज़हनों में ख्याल आता है कि ऐसा क्यों होता है, ये बिल्लियां अचानक कहाँ चली जाती हैं। इसकी कई किताबों में इस तरह बयान किया गया है कि बिल्लियां इस दिन उन जगहों पर जाती हैं जहां कुर्बानी के जानवरों का गोश्त, चर्बी और खाल को गिराया जाता है। ये वो एक वजह है जिसे किताबों में लिखा गया है, लेकिन इसकी एक और वजह भी बताई गई है और वो ये है कि बिल्लियां खून देखकर डर जाती हैं, क्योंकि ईद उल अज़हा के रोज़ हर जगह जानवरों का खून नज़र आता है, जो इन बिल्लियों को खौफज़दा कर देता है और बिल्लियों को वहां से जाने पर मजबूर कर देता है। बाकी असल बात का इल्म सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात को मालूम है, जबकि एक हैरान कुन बात ये कि जिसके बारे में हमने कभी तवज्जो नहीं दी, लेकिन इसके बारे में एक वजाहत ऐसी भी है जिसके बारे में सोचा जा सकता है
کہ عید الاضحیٰ کے روز قربانی کے فرشتے حاضری دیتے ہیں اور ان فرشتوں کو دیکھ کر بلیاں ڈر کر وہاں سے غائب ہو جاتی ہیں، جبکہ کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بلیاں اس روز کہیں نہیں جاتی، بلکہ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے بلیوں کو ان جگہوں پر گھومتے پھرتے دیکھا ہے۔ ناظرین گرامی، بلی اگر کھانے میں سے اگر کچھ کھا لے جائے یا پانی پی جائے تو وہ پلید اور نجس نہیں ہوتا، کیونکہ روایات میں آتا ہے کہ ایک عورت نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہریسہ بھیجا تو وہ نماز پڑھ رہی تھی، انہوں نے نماز میں اشارہ کیا کہ اسے رکھ دے، اور بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھا گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نماز کے بعد اس جگہ سے ہریسہ کھایا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بلی نجس اور پلید نہیں ہے، بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ اگر بات کی جائے گھر میں بلی پالنے کے بارے میں تو اس بارے میں فقہا کا کہنا ہے کہ گھر میں بلی رکھی جا سکتی ہے۔ بلی موذی اور نجس جانور نہیں ہے، بلکہ بلی گھر میں رکھنا فائدہ مند ہے، اس لیے کہ یہ گھر میں پیدا ہونے والے کیڑے مکوڑے، سانپ اور چوہے کھا جاتی ہے، اور نجس اس لیے نہیں کہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے نجس نہ ہونے کا بتا دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ نام ہی اس لیے رکھا گیا کہ وہ بلیوں پر رحم فرماتے تھے اور انہیں پالتے تھے، حتیٰ کہ وہ انہی کی کنیت کے ساتھ مشہور ہو گئے تو لوگ ان کا اصل نام ہی بھول گئے۔ اگر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جلیل القدر صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بلیاں پالنا ثابت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے نجس نہیں کہا تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ گھر میں بلی پالنا جائز ہے۔ ماہرین کے مطابق بلیاں ڈپریشن کو کم کرتی ہیں، اس لیے چاہے کہ پالتو بلی کو اپنے ساتھ بٹھایا جائے یا سلایا جائے، یہ نہ صرف آپ کی بلی کو خوش کرے گا بلکہ آپ کو ڈپریشن سے بھی نجات دلائے گا۔ لہٰذا آپ بلی کو اپنا ڈپریشن کم کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بلی کے سوننے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے، جبکہ آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ بلی میٹھے کا ٹیسٹ نہیں لے سکتی۔ بلی کی زیادہ سے زیادہ دوڑنے کی رفتار 31 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ بلی کی نظر بہت تیز ہوتی ہے، بلیاں وائبریشن کو بہت جلد محسوس کر لیتی ہیں اور زلزلہ آنے سے تقریباً 10 یا 15 منٹ پہلے بلی کو معلوم ہو جاتا ہے کہ زمین ہلنے والی ہے۔ بلی کو صرف پنجوں پر ہی پسینہ آتا ہے، جبکہ باقی جسم پر اس کو پسینہ نہیں آتا۔ بلی کا دل 1 منٹ میں 110 سے 140 کے پلس ریٹ سے دھڑکتا ہے۔ بلی 70 میٹر اونچائی سے گر جائے تو بلی کو کوئی چوٹ نہیں لگتی، کیونکہ بلی کا جسم بہت لچکدار ہوتا ہے۔ بلی جب بھاگتی ہے تو بھاگتے وقت اپنا سر نہیں ہلاتی۔ ناظرین گرامی، آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ بلیوں کی الگ شناخت کے لیے ناک کا پرنٹ استعمال ہوتا ہے، جیسے انسانوں کی شناخت کے لیے ہاتھوں کی انگلیوں کا پرنٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ بلیاں جب آپس میں بات کرتی ہیں تو میاؤں کا استعمال نہیں کرتی۔ بلی کا جبڑا بائیں طرف اور دائیں طرف گھوم نہیں سکتا، اس وجہ سے بلی زیادہ بڑا ٹکڑا نہیں چبا سکتی اور چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے کھاتی ہے۔ بلی کے جسم میں 230 ہڈیاں ہوتی ہیں۔ بلی اپنی ٹانگوں کی مدد سے اپنے قد سے تقریباً 7 گنا لمبی چھلانگ لگا سکتی ہے۔ بلی کے آگے والے ہاتھوں میں 5 پنجے ہوتے ہیں اور پچھلے پیر میں 4 پنجے ہوتے ہیں، اور بلی جب بہت زیادہ گوشت کھا لیتی ہے تو اس کو بدہضمی ہو جاتی ہے، پھر یہ تھوڑا سا گھاس کھانا پسند کرتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا معدہ تندرست ہو جاتا ہے۔ بلی رات کو اندھیرے میں ہر چیز واضح دیکھ سکتی ہے، جیسے دن میں چیزیں دیکھتی ہے ویسے رات کو بھی دیکھ سکتی ہے، اور بلی رنگوں میں تمیز نہیں کر سکتی، اس لیے بلی کو گھاس سرخ رنگ کا دکھائی دیتا ہے۔ بلی جب مر جاتی ہے تو دوسری بلی اس کا غم مناتی ہے اور مرنے والی بلی کو زمین میں دفن کر دیتی ہے۔ دوستو، کیا آپ کو علم ہے کہ بلیاں پانی سے بہت ڈرتی ہیں؟ اس لیے بلی پانی سے دور رہنا پسند کرتی ہے، کیونکہ پانی میں گرنے کے بعد بلیوں کا جسم اچھی طرح سے کام نہیں کرتا۔
بلی کے کان میں 32 مسلز ہوتے ہیں۔ 1963 میں سائنسدانوں نے سب سے پہلے خلا میں بلی کو بھیجا تھا، جو حفاظت کے ساتھ واپس بھی آ گئی تھی۔ یہ بات آپ کے لیے کافی حیران کن ہوگی کہ شیطانی عمل کرنے والے لوگ کالی بلی کا استعمال کرتے ہیں، یعنی کالی بلی کی قربانی کرتے ہیں۔ بلی جنات کو دیکھنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، اس کے علاوہ بلی موت کے فرشتے کو بھی دیکھ سکتی ہے۔ اگر آپ رنگین بلی کا خواب دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص جس کے ارادے اچھے نہیں ہیں وہ خود کو ظاہر کرے گا، جبکہ یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اسے تکلیف دیں گے یا نہیں۔ اگر آپ کو خواب میں سفید بلی نظر آتی ہے تو یہ انتباہ ہے کہ میٹھی باتیں کرنے والوں سے ہوشیار رہیں، کیونکہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، زندگی رب نے بخشی تو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔